بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. ناظرين الكرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے تکبر اور اس کے مفہوم اور اس کی چند ہولناکیوں کا تذکرہ کیا. آج ہم تکبر کی ہولناکیوں کو ہی بیان کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: تکبر یہ غضب الہی کا سبب ہے. ایک انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اور وہ انسان اللہ کی زمین پر ہی اکڑ کر چلے تو مالک الملک کو تو یہ پسند نہیں آئے گا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: ما من رجل يتعاظم في نفسه ويختال في مشيته إلا لقي الله تعالى وهو عليه غضبان. کوئی بھی شخص جب اپنے آپ کو بڑا محسوس کرے، ويختال في مشيته اور تکبرانہ چال چلے، لقی اللہ تعالی وہو علیہ غضبان، اللہ مالک الملک سے قیامت کے دن جب وہ ملے گا تو اللہ مالک الملک اس پہ غضبناک ہوں گے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت یہ بتاتی ہے، تکبر کرنے والا اللہ کے غضب کا مستحق بن جاتا ہے. بلکہ عمر بن عنبسہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: ما تستقل الشمس فيبقى شيء من خلق الله الا سبح الله بحمده الا ما كان من الشيطان واغبياء بني آدم. ہر روز جب سورج نکلتا ہے تو اللہ مالک الملک کی مخلوق میں سے کوئی بھی ایسی چیز نہیں جو اللہ کی تسبیح اور تعریف اور حمد بیان نہ کرتی ہو. ہاں، شیطان اور آدم کی اولاد میں سے اغبیاء لوگ، جو بلید لوگ ہیں، جو اپنی بے وقوفی پہ اصرار کرنے والے ہیں، وہی اللہ کی تعریف سے گریزہ رہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، تکبر کرنے والا، فخر اور گمنڈ کرنے والا، یہ تو بدترین خلائق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں: شرار امتی السرسارون المتشدقون المتفیہقون. میری امت میں سے بدترین خلائق وہ ہیں جو اپنی زبان پہ کنٹرول نہیں کرتے اور ہر وقت لغویات میں اور عبس کلام میں وقت گزار دیتے ہیں. المتشدقون، جو بات کرتے کرتے لوگوں پہ رعب جمانے کے لیے منہ پھلا پھلا کے باتیں کرتے ہیں. المتفیہقون، اور تیسرے وہ لوگ
بدترین خلائق ہیں جو متفیحق ہیں. دوسری روایت کی الفاظ ہیں، قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین فرمانے لگے، اے سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ما المتفیحقون، متفیحقون کیا ہے، متفیحقون کون ہے؟ قال المتکبرون، جو تکبر کرنے والے ہیں. تکبر کرنے والے اور لوگوں پہ اپنا روپ جمانے والے اور اپنی زبان پہ کنٹرول نہ کرنے والے اور لغویات کو اپنا وطیرہ اور شیوا بنانے والے بدترین خلائق ہیں. اللہ مالک الملک ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر قسم کے تکبر سے بچائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، کلکم بنو آدم، تم سب کے سب آدم کی اولاد ہو، وآدم خلق من تراب، اور آدم علیہ الصلاۃ والسلام مٹی سے پیدا کیے گئے. لینتہین قوم یفتخرون بآبائہم، لوگوں کو چاہیے کہ وہ رک جائیں، اپنے آباء و اجداد کے نام پہ فخر نہ کریں. او لیکونن اہون علی اللہ من الجعلان، اگر اس بات پہ وہ قائم رہے، اگر وہ اپنے آباء و اجداد پہ فخر ہی کرتے رہے، تو اللہ مالک الملک ان کو جعلان سے بھی ذلیل کر دے گا. اور جعلان ایسے کیڑے کو کہتے ہیں جو غلاظت میں رہتا ہے. نسأل اللہ السلامة والعافية. اللہ مالک الملک ہم سب کو تکبر جیسی مہلک مرض سے محفوظ فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، لینتہین اقوام یفتخرون بآبائہم الذین ماتوا، اپنے فوت شدہ آباء و اجداد کے نام پہ فخر کرنے سے لوگوں کو رک جانا چاہیے. انما ہم فحم جہنم، وہ کافر اگر ہیں، انما ہم فحم جہنم، او لیکونن اہون علی اللہ من الجعل الذی یدہدہ الخراءۃ بانفہ ان اللہ اذہب عنکم عبیۃ الجاہلیہ. انما ہم اہل جہنم، انما ہم فحم جہنم، اللہ مالک الملک ان کو جہنم کا کوئلہ بنا دیں گے. او لیکونن اہون علی اللہ من الجعل، یا وہ جعل کیڑے سے بھی اس کو ذلیل کر دیں گے. الذی یدہدہ الخراءۃ بانفہ، جو غلاظت میں رہتا ہے اور اپنے منہ سے غلاظت کو پیچھے کر کے زمین پہ چلتا نظر آتا ہے. ان اللہ اذهب عنکم عبیۃ الجاہلیہ، اللہ تعالی نے تم سے جہالت کی روش دور کر دی ہے. وفقرها بالآباء، اور اپنے آباء و اجداد پہ فخر کرنے کو دور کر دیا ہے. انما هو مؤمن تقی وفاجر شقی، یا تو کوئی مومن ہے متقی ہے، یا بدبخت ہے اور وہ فاجر ہے. کلکم بنو آدم وآدم خلق من تراب، تم سب کے سب آدم کی اولاد ہو اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ تکبر کرنے والا اللہ سبحانہ وتعالی کی نظر رحمت سے محروم ہے. سلمان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ثلاثۃ
لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وشيمط زان، وعائل مستكبر، ورجل جعله الله بضاعته لا يشتري إلا بيمينه ولا يبيع إلا بيمينه. تين لوگ ایسے بدبخت ہیں، اللہ مالک الملک قیامت کے دن ان کی طرف نظر رحمت نہیں ڈالیں گے اور نہ ہی ان کو پاک کریں گے. اشیمت زانی، ایسا بدکار جو بوڑھا ہو چکا ہے پھر بھی اللہ کی نافرمانی نہیں چھوڑتا. وعائل مستکبر، ایک شخص ہے بھی فقیر اور پھر بھی تکبر کرتا ہے. اور تیسرا وہ شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے نوازا ہے، وہ کاروبار کرتا ہے اور کسی چیز کو نہ خریدتا ہے نہ بیچتا ہے، ان دونوں پہلوؤں میں ہر بات پہ قسم اٹھاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث میں امت کو یہ سبق دیا ہے کہ ایک شخص فقیر ہے پھر بھی تکبر، تکبر تو وہ کرے جس کے پاس کچھ ہے مال و دولت میں سے اور وہ اللہ کا خوف نہیں رکھتا، یہ اپنی عاقبت کا خوف اس کے دل میں نہیں ہے کہ کل کو کیا ہونے والا ہے، تو اس جہالت کی وجہ سے وہ تکبر کرتا ہے. ایک شخص فقر و فاقہ کی زندگی گزارتا ہے اور پھر بھی اللہ کی زمین پر اکڑ کے چلتا ہے. اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہمیں تکبر سے محفوظ فرمائے تاکہ ہم تکبر کی ہولناکیوں سے محفوظ کر دیے جائیں. ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے کہ تکبر انسان کو اللہ کے غضب کا مستحق بنا دیتا ہے، اور تکبر یہ بدترین خلائق کی نشانی ہے، اور تکبر اللہ کی رحمت سے دوری کا نام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو اس بات کا سبق دیا کہ تکبر کرنے والا اللہ کی عذاب کو دعوت دیتا ہے، بلکہ اللہ کی عذاب کا مستحق بن جاتا ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ تعالی یقول، بے شک اللہ مالک الملک فرماتے ہیں، ان العز ازاری، بے شک عزت میری چادر ہے، والکبریاء ردائی، اور تکبر یہ بھی میری چادر ہے، فمن نازعنی فیہما عزتہ، جس نے ان دو چادروں کے متعلق مجھ سے جھگڑا کیا، عزت کو ہاتھ میں لینا چاہا اور تکبر کیا، میں اس کو عذاب دوں گا. کس طرح عذاب دیں گے مالک الملک؟ صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کس طرح عذاب دیں گے اللہ مالک الملک؟ صحیح مسلم کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بینما رجل يمشي في حلة تعجبه نفسه مرجل جمته إذ خسف الله به الأرض فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة، وفي رواية أخرى، فأمر الله الأرض فأخذته. إيك شخص بہترین لباس پہنے ہوئے، اپنے بالوں کو کنگھی کیے ہوئے،
तकब्बुर की चाल चल रहा था। मालिकुल मुल्क को यह बात पसंद नहीं आई। अल्लाह मालिकुल मुल्क ने जमी को हुक्म दिया, इसको पकड़ लो। जमी ने अल्लाह के हुक्म की तामील की, उसको पकड़ लिया। इस खसफ अल्लाहु बिल अर्ध, अल्लाह मालिकुल मुल्क ने उसको जमीन में धंसा दिया। فَهُوَ يَتَجَلْجَلُ فِيهَا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, उस जमीन में धंसता ही गया और कयामत तक धंसता ही चला जाएगा। आज से 1400 साल पहले ये वईद सुनाई तकब्बुर करने वालों के लिए। न जाने किस वक्त से ये शख्स जमीन में धंसता जा रहा है। 1400 साल तो इस बात को किए हुए हो गए और कयामत तक ये जमीन में धंसता ही चला जाएगा। कुरान मजीद में अल्लाह मालिकुल मुल्क ने कारून के बारे में ये बयान किया है कि वो शख्स अपने आप को बड़ा मालदार समझता और ये कहा करता, इन्नमा उतीतुहु अला इल्मिन इंदी, ये मेरे इल्म की वजह से मुझे इतना माल मिला है। मालिकुल मुल्क ने इस बात को पसंद नहीं किया। देने वाला तो अल्लाह है, जिससे चाहे दे दे, जिससे चाहे छीन ले, जिसको चाहे कुएं से निकाल के मिस्र के तख्त पे बिठा दे और जिसको चाहे बादशाह को फकीर बना दे। मालिकुल मुल्क फरमाते हैं वो कारून जिसके खजानों की चाबियां उठाने के लिए एक जमात मुकर्रर थी, अल्लाह मालिकुल मुल्क फरमाते हैं فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ। हमने उसको नहीं दंसाया बल्कि उसके साथ उसके खजानों को भी दंसा दिया, और दुनिया की कोई ताकत उसको इस अजाब से बचाने के लिए नहीं आई। अल्लाह मालिकुल मुल्क से दुआ है, अल्लाह मालिकुल मुल्क हम सब पे रहम फरमाए और हमें हर किस्म के तकब्बुर से महफूज फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा رضي الله تعالى عنه سمروه الكبرياء ردائي فمن نازعني في ردائي قصمت, تكبر میری چادر ہے, جس نے یہ چادر چھیننے کی کوشش کی, قصمت میں اس کو کاٹ کے رکھ دوں گا, اس کی گردن توڑ دوں گا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے تو فرمایا کہ تکبر کرنے والا تو جنت میں نہیں جائے گا۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے, لا يدخل الجنہ من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر, جس شخص کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ قیل, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا گیا, ان الرجل يحب ان يكون ثوبه حسن ونعله حسن, سرتاج رسول, ہر شخص اس بات کا خواہش مند ہے اس کا لباس اچھا ہو, اس کا جوتا اچھا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ جمیل ہے اور جمال کو پسند فرماتے ہیں۔ اچھا جوتا پہننا, اچھا لباس پہننا یہ تکبر نہیں۔ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اللہ کی نعمت کا اظہار کرنا یہ تو اللہ کو پسند ہے۔ الْكِبَرُ بَطَرُ الْحَقِّ وَغَمْتُ النَّاسِ, تکبر یہ ہے
हक बात को ठुकराया जाए, वगम तो नस और लोगों को हकीर जाना जाए। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इन अल्फाज में भी रिवायत बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुलुन नार अहदुन फी कल्बिही मिसकालु हब्बति खर्दल मिन ईमान। जिस शख्स के दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान हुआ वो जहन्नम में नहीं जाएगा। ولا يدخل الجنة أحد في قلبه مثقال حبة خردل من كبرياء। और जिसके दिल में राई के बराबर तकबर हुआ वो जन्नत में नहीं जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात वाज़े कर दी, दुनिया वालों तकबर करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। मेरी अल्लाह मालिकुल मुल्क से दुआ है, अल्लाह मालिकुल मुल्क हमें तकब्बुर से महफूज फरमाए और हमें तवाज़ु और इज़्ज़त इंकिसारी नसीब फरमाए, और सबसे बड़े कायनात के मुतवाज़े सरताज रसूल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत नसीब फरमाए और हमें जन्नतुल फिरदौस में जमा फरमाए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين।